अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और मैं हूँ अकील अफंदी। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल या फिर आप मुझे सोशल मीडिया पे फेसबुक पे इंस्टा पे जहाँ पे भी देख रहे हैं, आपसे गुजारिश है कि आज जो बात मैं करने वाला हूँ उस पर थोड़ा सा गौर करें और जो बातें मैं आज आपसे करूँगा उसको शेयर भी करें ताकि जो दूसरे लोग हैं उन तक ये देखिए। हमारा जो ये बर्र सग़ीर का इलाका है, यानी कि जिसे हम इंडो पाक भारत ये सब आप देख सकते हैं, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, ये सब जो इलाके हैं, ये हमारा जो मुल्क है, ये जो रीजन है, ये जो खित्ता है, आप कह लें कि फ़िरका परस्ती में मुसलमान एक प्लेटफॉर्म पे नहीं है। मैं ये बात खुल कर कह रहा हूँ और इसकी वजह ये है कि हर कोई अपने आप को मुसलमान समझता है और दूसरे को काफिर समझता है, गैर मुस्लिम, नॉन मुस्लिम डिक्लेयर करता है। और इसकी एक वजह तो मुझे ये समझ में आती है क्योंकि हमारी जो गवर्नमेंट है वो ना ही तो, चूँकि सेकुलरिज्म है और सेकुलरिज्म जो है तमाम मज़ाहिब को चलने के लिए, उसको मानने के लिए उसे अपॉर्चुनिटी देती है, उसे आज़ादी देती है। और जो दिगर ममालिक हैं उनमें ये चीज़ें इसलिए मफकूद है, इसलिए चीज़ें जो है नहीं पाई जाती हैं क्योंकि उनके यहाँ एक ही आप जमात, जो अहले सुन्नत वल जमात अगर सुन्नी है तो चार मकतबे फ़िक्र में से किसी और को फॉलो करेंगे। कोई भी फ़िरका परस्ती वहाँ पे मौजूद नहीं है। आपको शाफ़ी मसलक के मुताबिक ही नमाज पढ़नी होगी। सो इट्स कूल, और ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है। और हम मानते हैं कि अहले सुन्नत वल जमात के जो चार मकातबे फ़िक्र, बहुत सारे लोग इस पर भी एतराज़ करते हैं, मैं इंशाल्लाह बाद में कभी इसका ये करूँगा। तो एक तो वजह यह है कि हमारा जो ये खित्ता है, ये जो रीज़न है, अगर इस्लामिक वाइज देखा जाए, इस्लामिक लॉ चूँकि है नहीं, ये बात मैं खुल कर रहा हूँ, चूँकि यहाँ डेमोक्रेसी है, हर एक को अपना अपना अधिकार है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि मुस्लिम पर्सनल लॉ नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी आप देख लें जो ममालिक इस्लाम के नाम पर बने हैं उनमें आज जो है आप कह सकते हैं कि एक तरह से ख़यानतदारी पाई जाती है और बदअमनी के शिकार हैं, बदहाली के शिकार हैं। माशी तौर पर जब इंसान दीन को ठुकराएगा और शरीयत से मजाक करेगा तो उस पर ज़िल्लत और रुसवाई मुसल्लत कर दी जाएगी। तो एक चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि लोग तैयार किए जाते हैं, जमात तैयार की जाती है, अफराद तैयार किए जाते हैं इंटरवेंट करने के लिए, इंटरप्ट करने के लिए और बगावत करने के लिए कि आप मुसलमानों की जमात में फूट डालें। ठीक है, ऐसे बहुत सारे वाक़यात, ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को देख लें, परवेज़ी को देख लें, या फिर इसी तरह जितने भी अब फ़िरक़े महदवियत को देख लें, इसी तरह और जितने भी फ़िरक़े वजूद में आए, हर एक की हिस्ट्री आपको 100, 200, 150 साल मिलेगी। चाहे रज़ा ख़ानियत फ़िरक़ा हो या फिर जो है जिस फ़िरक़े की आप बात करें, हर एक की यही तारीख़ मिलती है। माफ़ कीजिएगा, मैं आपको पहले क्लियर करना भूल गया कि मैं किसी भी मसलक को नहीं छेड़ता हूँ और ना ही तो मैं मानता हूँ कि फ़िरका परस्ती से हम निजात पा सकते हैं। अगर इंडियन मुस्लिम को, हिंदुस्तानी उलमा को काम करना है तो तमाम आवाम से मैं कह रहा हूँ कि आप जिस भी मसलक के हों, देवबंदी हों और बरेलवी हों या जो भी आप मसलक हों, सबसे बेहतर मसलक वही है जो हक़ का साथ दे और फ़िरका वारियत को हवा ना दे। इसलिए मैं आप तमाम को कह रहा हूँ, ये जोड़ने की बात मैं कर रहा हूँ। मेरा मकसद कुछ भी नहीं है कि आपको मैं लड़वा दूँ, ये लड़वा दूँ, हरगिज़ नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह जो सुन्नी हैं, ठीक है, चाहे वो बरेलवी हों, ठीक है, बहुत सारे हजरात को मैं ये कह देता हूँ कि बरेलवी हजरात, सुन्नी हजरात, रज़ा ख़ानी, तीनों में डिफरेंस है, तीनों अलग अलग हैं। ठीक है, मैं कभी और इंशाल्लाह बात करूँगा। या फिर इसी तरह हमारे देवबंदी हजरात हैं, या फिर इसी तरह अहले हदीस हमारे भाई हैं, या फिर जो सलफ़ी हैं। मैं सबसे कह रहा हूँ कि अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के वास्ते आप एक दूसरे को दुश्मन ना समझें। आप अहले सुन्नत वल जमात के ही अकायद को फॉलो करते हैं, ठीक है। कुछ बाज़ चीज़ों को आप सिर्फ इसलिए नहीं मानते हैं चूँकि आपका मकसद उसमें निकल रहा होता है, लेकिन अगर वही गवर्नमेंट के एतबार से या फिर रूल के एतबार से रूल ऑफ लॉ होता और लॉ एंड ऑर्डर होता तो आपको झक मार कर मानना पड़ता। तो अल्लाह के वास्ते इन सब चीज़ों को हवा ना दें।
میں نے آج ایک ویڈیو دیکھا، ہو سکتا ہے کہ آپ نے بھی شروع میں ہلکا سا دیکھا ہوگا، چلیے ایک بار آپ پھر اسے دیکھ لیں۔ فلسطین میں مار ہو رہی تو بھی ان کے پاس بھی پورا اسلام نہیں ہے جی۔ میری بات آپ کو کیا ہے برا لگے گا، لیکن جاؤ تحقیق کر کے دیکھو، حقیقتاً اگر وہ توحید پر ہوتے تو وہاں پر بھی یہ کام نہیں ہوتا۔ ان کے بچوں کے، ان کی عورتوں کے کپڑے دیکھو، برقع ہے وہاں پر، لباس وہ ہے نہیں، ویسٹرن کلچر کا لباس ہے بھائی ان لوگوں کے پاس بھی آج بھی۔ اصل اسلام ہوتا، اصل توحید ہوتی تو نہیں ہوتا یہ۔ تو آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا کہ یہ جو شیخ ہیں، میں ادباً کہہ رہا ہوں، یہ جو شیخ ہیں، انہوں نے جو الزام تراشی کی ہے وہ کسی یہودی پہ نہیں، کسی نصرانی پہ نہیں، اور کسی دوسرے قوم پہ نہیں، بلکہ ان نہتے مسلمانوں پہ انہوں نے اپنا منہ کھولا ہے کہ جو بے خوف بے خطر جو مقابلہ کر رہے ہیں صہیونی طاقتوں سے، زائونسٹ طاقتوں سے۔ میں شیخ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے یہودیوں کی رذالت اور عیسائیوں کی خباثت کو ظاہر نہیں کیا؟ کیا اللہ تبارک و تعالی نے نہیں کہا کہ کس طرح جو ہے یہودی اور بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کیا کرتے تھے؟ کیا انہوں نے نہیں کہا کہ کس طرح انہوں نے یوم السبت کی نافرمانیاں کی اور یوم السبت کا انکار کیا؟ کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے پریشان نہیں کیا؟ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام شریعت لے کر آئے تو انہوں نے نہیں کہا کہ ہم نہیں مانتے، جب تک ہم خدا کو نہیں دیکھ لیتے ہم نہیں مانتے؟ اور اس طرح جو ہے کئی مرتبہ انہوں نے گمراہ ہی سے کام لیا، انہوں نے ہٹ دھرمی سے کام لیا، ضد سے کام لیا۔ کئی مرتبہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں موقع دیے، چیتاونی دیے، اللہ تبارک و تعالی نے علامتیں ظاہر کرائے، اللہ تبارک و تعالی نے نجات دلایا۔ بخت نصر جب انہیں مار کر لے گیا تھا، تہس نہس کر دیا تھا، اینٹ سے اینٹ بجا دیا تھا، پھر اللہ تبارک و تعالی نے ان کو حکومت دی، ارض مقدس دیا، لیکن پھر انہوں نے نافرمانی کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے غداری کی، حضرت یحییٰ کے ساتھ انہوں نے غداری کی، حضرت زکریا علیہ السلام کو قتل کیا، اور سینکڑوں اور ہزاروں انبیاء کے یہ قاتلین ہیں۔ قرآن خود اعلان فرما رہا ہے کہ آپ لوگ جو ہیں، بنی اسرائیل جو ہے، یہ تو انبیاء کو قتل کرتے ہیں، رسول کو قتل کرتے ہیں، لہذا میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہودیت کے خلاف کیا بولا؟ آپ کیوں متاثر ہے یہودیوں سے؟ آپ کا کیا تعلق ہے یہودیوں سے؟ اب زائونسٹ کے ایجنٹ تو نہیں؟ اب زائونسٹ کے کوئی ہمدرد اور ان کے صلاح کار تو نہیں؟ شرم آنی چاہیے۔ شیم آن یو، دیٹ از شیم ایکٹ فرام یو۔ آپ نے جو بیان دیا ہے، شیخ یہ جبہ یہ دستار کس کام کا؟ شیخ یہ تمہاری پگڑی، یہ تمہارا مائک کس کام کا؟ کسی کام کا نہیں۔ آپ نے یہ کیسے فتویٰ لگایا؟ آپ نے کس نے آپ کو ادھیکار دیا کہ فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کو آپ اصل مسلمان نہ کہیں؟ شرم آنی چاہیے۔ ان یہودیوں سے بدتر آپ ہیں۔ دوسرے کے ایمان کے سرٹیفکیٹ، ایمان کس اعتبار سے مقبول ہے، مردود ہے، ظاہراً اس کی کیا صورت اور شکل ہے، کس پر کفر کا فتویٰ لگایا جائے گا، جو ہے آپ شرک کا فتویٰ لگایا جائے گا، آپ کو پتہ ہے؟ آپ نے کہاں پڑھا ہے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ آپ یہودیوں کے ایجنٹ ہیں۔ شرم آنی چاہیے۔ ہر کسی کو آپ کافر کہتے ہو، فلاں کافر فلاں کافر، اونلی یو آر دا مسلم۔ تو یہ چیزیں شیخ عقل سے کام لو، عقل سے اپنا بیان واپس لو، اور ان جیسے جتنے بھی چمن لوگ ہیں، میں کھل کر کہہ رہا ہوں، دے آر میکنگ یو فول، یہ آپ کو فول بنا رہے ہیں۔ اسلام سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ زائونسٹ ایجنٹ ہیں، یہودیوں کے ایجنٹ ہیں۔ اور الحمدللہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم نے تو ان کو مسند بھی دے دیا ہے، ہم نے تو ممبر بھی دے دیا۔ کیوں بھائی؟ فلاں شیخ نے یہ فیصلہ کر دیا کہ فلسطین کے مسلمان پکے مسلمان نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ برقع نہیں کرتے، پکے مسلمان نہیں ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ حجاب نہیں کرتے، اس لیے کہ وہ پینٹ شرٹ پہنتے ہیں۔ آپ کو کس نے اجازت دیا کہ پینٹ شرٹ پہننے والے کو آپ نان مسلم ڈکلیئر کرو؟ شرم آنی چاہیے، دیٹ از شیم۔ اور انہوں نے جو ایک فتویٰ لگایا، بہت ہی، میں جو ویڈیو دیکھا ہوں یہ کافی دردناک ہے، جبکہ پتہ ہے کہ غزہ کے مسلمان مزاحمت کر رہے ہیں، مسلسل اپنی بقا کے لیے، اپنے حفاظت کے لیے صہیونی طاقتوں سے لڑ رہے ہیں۔ اس وقت میں جائے کہ آپ دعا کر دیں، نہ کریں نہ صحیح،
لیکن آپ ان کے حوصلوں کو توڑ رہے ہیں۔ ہماری مسلم عوام کو آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ تو میں کھل کر کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہاں کے جو مسلمان ہیں وہ 99% سنی صحیح العقیدہ مسلمان ہیں، ٹھیک ہے؟ سنی صحیح العقیدہ مسلمان نہ بھی ہوتے، کوئی غیر قوم ہوتی، تو ہم اس مظالم کا بالکل مخالفت کرتے، اور اگر ہمارے بس میں ہوتا تو اس کا ہم دفاع کرتے۔ اب کیا بات کرتے ہیں؟ مسلمان تو وہ ہے کہ جس کی زبان سے بھی انسانیت محفوظ رہے۔ آپ نے تو یہاں پہ کفر و شرک کا ہی فتویٰ لگا دیا۔ تو شیخ ہو، عقل سے کام لو، ہوش سے کام لو۔ آپ کیا پھیلا رہے ہو؟ کیا بد امنی پھیلا رہے ہو؟ کیا گمراہی پھیلا رہے ہو؟ میں یہ جتنے بھی اس طرح کے شیخ ہوتے ہیں اور جتنے بھی یہ لچے لفنگے ہوتے ہیں، آپ نے ان کو مسند امامت اور مسند خطابت دے کر آپ نے ظلم کیا ہے۔ یہ بالکل وبال ہے اور زہر ہے، کینسر ہے سماج کے لیے۔ اور جتنے بھی علماء موافقت میں ہیں، جتنے بھی علماء سپورٹ کر رہے ہیں پولیٹکس ہیں، جو پولیٹیکل دیکھا جائے تو بہت ساری چیزیں ہیں، وہ چیزیں ہیں قابل ذکر، لیکن فی الحال ہمیں فلسطین کے مسلمانوں کی حمیت کی پہ بات کرنی چاہیے۔ اگر آپ میں ہے گٹس، اگر آپ میں ہے وہ طاقت ہے، تو آپ اپنی آواز کو بلند کیجیے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی فلسطین مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، وہاں کے جو مجاہدین ہیں، وہاں کے جو فائٹرز ہیں، وہاں کے جو جنگجو ہیں، جو اپنی بقا کے لیے لڑ رہے ہیں، اپنے ملک کے لیے لڑ رہے ہیں، اللہ ان تمام کا حامی اور ناصر ہو۔ اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔